سینئر اداکار فردوس جمال کے صاحبزادے ماڈل و اداکار بازل فردوس نے خصوصی طور پر شوبی سوشل میڈیا پیجز اور یوٹیوبرز کو آخری مرتبہ خبردار کرتے ہوئے کہا ہے کہ اب اگر انہوں نے ان کے اہل خانہ کی تصاویر استعمال کیں یا ان کے خاندان پر تبصرے کیے تو وہ ان کے خلاف قانونی کارروائی کریں گے۔ بازل جمال نے ٹک ٹاک پر ویڈیو پیغام میں اس بات پر اظہار افسوس کیا کہ بار بار گزارش کرنے کے باوجود شوبی سوشل میڈیا پیجز اور یوٹیوب چینلز ان کے اہل خانہ پر بار بار تبصرے کیے جا رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ان کا تعلق پشتون خاندان سے ہے اور ان کے خاندان کی خواتین نہ تو میڈیا میں آنا چاہتی ہیں اور نہ ہی سوشل میڈیا پر انہیں آنے کا شوق ہے۔ بازل فردوس نے کہا کہ گزشتہ کچھ عرصے سے میڈیا اور خصوصی طور پر سوشل میڈیا پر ان کی والدہ اور اہلیہ پر تبصرے کیے جا رہے ہیں جو کہ ان کے خاندان کے لیے تکلیف دہ ہیں۔ ان کے مطابق انہوں نے پہلے بھی میڈیا اور سوشل میڈیا والوں کو اہل خانہ پر تبصرے کرنے یا ان کی تصاویر استعمال کرنے سے روکا تھا اور درخواست کی تھی، لیکن اس کے باوجود بعض یوٹیوبرز اور سوشل میڈیا پیجز بار بار ان کے خاندان کی خواتین کی تصاویر شیئر کر رہے ہیں۔ انہوں نے خاندان پر تبصرے کرنے اور اہل خانہ کی تصاویر کو بار بار استعمال کرنے والے یوٹیوبرز اور شوبز سوشل میڈیا پیجز کا نام بھی لیا اور سب کو خبردار کیا کہ وہ آخری بار خبردار کر رہے ہیں، اس کے بعد وہ قانونی کارروائی کی طرف بڑھیں گے۔ بازل فردوس کا کہنا تھا کہ اب اگر کسی یوٹیوبر اور سوشل میڈیا پیج نے ان کے اہل خانہ کی تصویر استعمال کی یا ان کے خاندان پر تبصرے کیے تو وہ ان کے خلاف حتی کے عزت کا دعویٰ دائر کریں گے۔ خیال رہے کہ فردوس جمال اور ان کے اہل خانہ کے درمیان گزشتہ ماہ اس وقت خبریں سامنے آئیں جبکہ سینئر اداکار نے ایک انٹرویو میں انکشاف کیا تھا کہ اب وہ اہل خانہ کے ہمراہ نہیں رہتے۔ مذکورہ انٹرویو کے بعد فردوس جمال کے بیٹے حمزہ فردوس نے اپنے ویڈیو پیغام میں بتایا تھا کہ ان کی والدہ نے والد سے شادی کے 40 سال بعد خلع لے لی۔ بارزہ فردوس جمال نے خلع کی خبروں کا مسترد کرتے ہوئے کہا تھا کہ انہیں ایسی کسی بات کا علم نہیں ہے۔ اس کے بعد حال ہی میں فردوس جمال نے ایک اور انٹرویو میں انکشاف کیا کہ ان کے خاندان کی ایک خاتون ان کی اجازت کے بغیر ڈراموں میں کام کرنے جا رہی تھی، جس پر انہوں نے ناراضگی کا اظہار کیا تو ان کے اور ان کے اہل خانہ کے درمیان اختلافات پیدا ہو گئے۔ اب بازل فردوس نے کہا ہے کہ ان کے خاندان کی خواتین کو شوبز یا میڈیا میں کام کرنے یا آنے کا کوئی شوق نہیں، یوٹیوبرز ان کے خاندان پر تبصرے کرنا بند کریں۔ یوٹیوب پر گوگلی نیوز دیکھنے کے لیے youtube.com کی سرچ بار میں گوگلی نیوز ٹی وی ٹائپ کریں۔ گوگلی نیوز کے پیج پر سرخ رنگ کے سبسکرپشن والے بٹن پر کلک کرنا نہ بھولیے۔ یوٹیوب پیج پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز سے باخبر رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے، آپ کو ہر نئی ویڈیو کے بارے میں نوٹیفیکیشن موصول ہو جائے گا۔